اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم خواتین و حضرات، میری محترم بہنوں اور بھائیوں، آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں آپ کے اپنے پروگرام صبح ہدایت میں، اور امید کرتی ہوں کہ آپ جہاں بھی ہوں گے، جس جگہ ہوں گے، بفضل تعالیٰ اور بصدقہ محمد و آل محمد خیر و عافیت سے ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا کرتی ہوں کہ آپ کی زندگی میں اللہ تعالیٰ بہت ساری آسانیاں پیدا کرے اور ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم دوسروں کی زندگیوں میں بھی آسانیاں پیدا کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، پروگرام صبح ہدایت کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ پتھر پہ علم دین کا گاڑا کس نے، پتھر پہ علم دین کا گاڑا کس نے، مرحب سے پہلواں کو پچھاڑا کس نے۔ ناظرین، آج 24 رجب یوم فتح خیبر اور بدھ کا روز ہے۔ تمام مومن و مومنات کی خدمت میں، مسلم و مسلمات کی خدمت میں، خصوصاً امام زمانہ روحِ لک الفدا کی خدمت میں آج کے دن کی مبارکباد پیش کی جاتی ہے۔ جی ناظرین، آپ کو معلوم ہے کہ ہمارا پہلا سیگمنٹ ہوتا ہے ہدیہ عقیدت، اور آج ہدیہ عقیدت میں ہم آپ کے لیے منقبت لے کر آئے ہیں۔